بے شک اللہ جسے چاہے عزت دے۔ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں سید جنرل عاصم منیر اور قیادت پاکستان کو۔ 10 ملک آگ میں جھلس رہے تھے۔ الحمدللہ پاکستان کے سر یہ سہرا جاتا ہے جس نے جنگ بندی کرائی۔ گزرنے والی رات اور آج والا دن انتہائی خطرناک تھا اور ڈر تھا، کون جیتے کون ہارے اس کو چھوڑیں۔ اتنی جانوں کا ضیاع ہوتا، ایران، سعودی عرب، دبئی اور عرب ممالک، کتنے لوگ مارے جاتے، شہید ہو جاتے۔ اس جنگ میں کسی کی جیت یا کسی کی ہار نہیں تھی، لیکن انسانیت کا بچاؤ، انسانی جانوں کا ضیاع، اس کا روکنا اور ملکوں کو مہنگائی کے طوفان سے بچانا۔ فی الحال اس کا جس کو کریڈٹ جاتا ہے، جس کو سہرا جاتا ہے، جنہوں نے یہ کارنامہ کر دکھایا ہے، جلتی ہوئی آگ کو فوراً روکنا اور مزید پھیلنے سے روکنا، اس کا سہرا پاکستان کی قیادت کو جاتا ہے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد، افواج پاکستان ہمیشہ پائندہ باد۔ اللہ پاک ہمارے ملک کو، ہماری قیادت کو اور مسلم امہ کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ایسے لیڈر عطا کرے جو بر وقت ایسے فیصلے کریں جس سے معیشت اور جانی نقصان کے ضیاع کو روکا جا سکے۔ ایک دفعہ پھر پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔